रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। तमाम मेल एंड फीमेल पार्टिसिपेंट्स तर्जुमातुल कुरान कोर्स और वो तमाम लोग जो हमें यूट्यूब पर सुन रहे हैं, अस्सलामु अलैकुम। तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और कुरान सिखाए। तो यकीनन वो तमाम लोग जो तर्जुमातुल कुरान कोर्स के साथ मुंसलिक हैं और वो तमाम लोग जो हमें यूट्यूब पर सुन रहे हैं, आप लोग बेहतरीन लोगों में से हैं। अल्लाह ताला कुरान के साथ इल्म के साथ साथ हमें कुरान पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। इल्म और अमल दोनों एक दूसरे के लिए लाजिम और मलसूम चीज़ें हैं। इल्म के बग़ैर अमल और अमल के बग़ैर इल्म दोनों बेमायनी हैं। अल्लाह ताला कुरान के इल्म के साथ साथ हमें कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ ढालने की तौफीक भी दे। आज हम इंशाअल्लाह आपको पारा नंबर 2 और पारा नंबर 2 का रकू नंबर 16 का लफ्ज़ी तर्जुमा सेंड कर रहे हैं। आज इंशाअल्लाह हमारा दूसरा पारा भी तकमील के मराहिल पे पहुंच चुका है। हम 2 सपारों की लफ्ज़ी तर्जुमा कंप्लीट कर चुके हैं। यकीनन आप लोग इससे इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे, कुरान के साथ इसी तरह से जुड़े रहेंगे, कुरान को समझकर पढ़ने और कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को गुजारने की भरपूर कोशिश करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क्या लम नहीं तरा तूने देखा इला की तरफ अल्लज़ीना उन लोगों की तरफ खरजू जो निकले मिन से दियारहिम अपने घरों से वाह और हम वो सारे उलूफुन हज़ारों में थे। अल्फ की जमा उलूफ, हज़ारा डर की वजह से मौत के। फा फिर काला फरमाया लहुम उन्हें अल्लाह ने मूतू मर जाओ। सुम्मा फिर अखिया फिर जिंदा किया उन्हें इन्ना बेशक अल्लाह लजू वाला है फजल फजल वाला है अल्लाह ना से लोगों पर वाह लेकिन अक्सर ना से लोग ला नहीं यशकुरून शुक्र नहीं करते। वाह और कातिलू लड़ो फी में सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में। वाह और एलमु जानो अन अल्लाह बेशक अल्लाह समी और अलीम समी और अलीम है। मन कौन जल्लजी वो है जो युक़रिदु कर्जा दे अल्लाह को कर्जन खासानन कर्ज़े हसना मुज़ाफिल है मुरक्कब तौसीफी है मौसूफ से है। फा फिर युदाइफ बढ़ा दे उस कर्जे को उस माल को लहू उसके लिए अदाफन कसीरा कई गुना। वल्लाह और अल्लाह यकबिज़ु तंग करता है वह यब सोतो और बढ़ाता है। वाह और इलही उसी की तरफ तुरजाउन तुम्हें लौटना है। आ क्या लम नहीं तरा तूने देखा इला की तरफ माला है गुरोह की तरफ मिन बनी इसराइल में से मिन से बाद मूसा जो मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आए। इस जब कालू उन्होंने कहा ले नबीन अपने नबी से लहुम उनके लिए इबास के वो मबूस करे मालिकन एक अमीर नुकातिल हम लड़ें फी सबीलिल्लाह ताकि हम जिहाद करें अल्लाह की राह में। काला उस नबी ने कहा हाल क्या असही तुम कहीं ऐसा तो नहीं है, ऐसा मुमकिन तो नहीं है इन अगर ये असास है असही तुम आ गए। असास से माजी की गर्दान चलती है जैसे लई सा से चलती। इन अगर कोतिबा लिख दिया गया अलैकुम तुम पर किताल जिहाद ला अल्लाह तुकादिलू अन के ला ना तुकादिलू तुम जंगी ना करो। कालू कोने लगे वमा लाना हमें क्या है। वाह और माँ क्या लना हमारे लिए है अन के ला ना नुकातिला हम जिहाद करें फी में सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में। वाह और कद यकीनन उखरिज ना हमें खारिज किया गया हम निकाले गए मिन से दियार ना अपने घरों से वाह अब ना और अपने फर्जंदों से अपने बेटों से। फा पे लम्बा जब कोतिबा लिख दिया गया अलैहिम उन पर किताल तवल्लो फिर गए मुंह फेर लिया उन्होंने इल्ला मगर कलीलन थोड़े में नमून में से। वल्लाह और अल्लाह अलीम है बिज़ालिमीन जालिमों के बारे में जानने वाला। कावा और काला कहा नबीयुहुम लहुम उन्हें नबीयुहुम उनके नबी ने इन बेशक अल्लाह कद तहकीक बासा मबूस फरमाया लकुम तुम्हारे लिए तालूत को मालिक का बादशाह
کالو کہنے لگے انا کیوں کر یکون ہوگا یا ہو سکتی ہے لہو اس کے لیے ملک و بادشاہی علینا ہم پر واہ اور نغن ہم حق کو زیادہ حقدار ہیں بالملک کے بادشاہی کے من اس سے واہ اور لم نہیں یوتا دیا گیا ساعتن فراخی وسعت زیادتی من المال اس کے بعد نہ مال میں فراخی ہے نہ وسعت ہے نہ زیادتی ہے وہ امیر ہی نہیں ہے غریب آدمی ہے قال ان اللہ بے شک اللہ نے استفا ہو اسے چنا ہے علیکم تم پر واہ اور زیادہ ہو اور اسے زیادہ کیا ہے بستتن بساط میں کشادگی میں فی علم میں والجسم اور جسم میں واہ اور اللہ یوتی دیتا ہے ملک وہ اپنی بادشاہی اپنا ملک مانچے سے یشاء وہ چاہتا ہے واللہ اور اللہ واسع وسیع ہے علیم علیم ہے واہ اور کالا کہا لہم انہیں نبیہم ان کے نبی نے ان بے شک آیت ہے نشانی ملک ہی اس کی بادشاہی کی ان کے یاتیکم آئے گا تمہارے پاس تابوت و ایک تابوت فی اس میں سکینتن سکونت کا سامان ہوگا تسکین کا سامان ہوگا تسلی کا سامان ہوگا من ربکم تمہارے رب کی طرف سے وبقیتن اور بقیہ چیزیں ہوں گی مما اس میں سے جو تارا کا چھوڑی آل ترکی آل موسیٰ نے وآل ہارون اور آل ہارون نے تحملو اس کو اٹھائے ہوں گے عمل یحملو تحملو وہ اس کو اٹھائے ہوں گے ملائکہ تو فرشتے چونکہ ملائکہ فاعل اس میں زہر ہے تو اس لیے مذکر وحید مذکر غیب کا صیغہ ہے وحید مؤنث غیب کا ان بے شک بھی میں ذالک اس میں الایت نشانیاں ہیں لکم تمہارے لیے نہ اگر کنتم تم مومنین ایمان رکھنے والے پھر لما جب فاصلہ روانہ ہوا جدا ہوا فاصلہ ڈالا طالوت نے بالجنود اپنی لشکروں کے ساتھ جنود جند کی جمع ہے قالا اس نے کہا ان بے شک اللہ مبتلیکم تمہیں آزمائے گا مبتلا کرے گا بنار ایک نہر کے ذریعے فاپس من جس نے شاربہ پی لیا من سے فاپس لیسا نہیں ہے منی مجھ میں سے میرے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں واہ اور من جس نے لم نہ یت ہم ہو نہ ذائقہ جگہ اس کا نہ پیا اسے تام یتم پیا کھایا فاپس ان بے شک وہ منی مجھ میں سے اللہ مگر من جس نے ایک طرفہ پر لیا ایک طرفہ جس نے پر لیا غرفتن ایک چلو بے یادی اپنے ہاتھوں سے فاپس شاربو پس سب نے پی لیا مینو سے اللہ مگر قلیلاً تھوڑوں نے مینو من میں سے پھر لما جب جا واضح ہو اس نے تجاوز کیا عبور کیا ہو اس کو اس نے وہاں اور الذین ان لوگوں نے آمن جو ایمان لائے ماں اس کے ساتھ تھے قالو سارے کہنے لگے لا نہیں طاقت ہے لنا ہمارے لیے الیوم آج بجالوت جالوت سے لڑنے کی وجنودی اور اس کے لشکر سے قال الذین ان سارے لوگوں نے یظنون جو گمان کرتے تھے انہم بے شک وہ سارے ملاقات کرنے والے ہیں اللہ سے کم کتنے من سے فئتن گروہ جماعتیں قلیلتن تھوڑی غالب آ گئیں فئتن جماعتوں پر کثیرتن بہت زیادہ باذن اللہ کے اذن سے واللہ اور اللہ مہا ساتھ صابرین صبر کرنے والوں کے ساتھ واہ لما جب بارزو وہ سامنے آئے جالوت کے وجنودی اور اس کے لشکر کے قالو عرض کرنے لگے ربنا اے ہمارے رب افرغ اتار علینا ہم پر صبر ہم پر صبر کو فروغ دے زیادہ کر افرغ کھول اتار وثبت اور ثابت قدم رکھ اقدامنا ہمارے قدموں کو وانصرنا اور انصرنا ہماری مدد کر علی پر قوم پر الکافرین کافر فاپس عزموا ان ساروں نے شکست دی ہم ان کو باذن اللہ کے اذن سے اور قتل کر دیا داؤد نے جالوت کو اور آتا دیا ہو اس کو اللہ نے ملک کا بادشاہی والحکمت اور حکمت اور علامہ علم دیا ہو اس کو من سے ما جو یشاء اس نے چاہ لو اگر لا نہ دفع کرے اللہ الناسا لوگوں کو بعضهم ان میں سے بعض کو بے بعضن بعضوں کے ذریعے سے
ولولا دفع اللہ، اگر اللہ دفع نہ کرے، نہ ہٹائے، نہ بچائے، نازا لوگوں کو، بعد ان میں سے بعض کو، بے بعض بعض، یعنی انقلاب نہ آئے، ہٹانے کا عمل نہ ہو، بعضوں کو بعضوں کے ذریعے سے ہٹانا، لفسدت، فساد پھیل جائے ارض و زمین میں، واہ لیکن اللہ ذو والا ہے، فضل والا ہے، اللہ پر عالمین، سارے جہانوں پر۔ یہ بڑی اہم ہے انقلاب کے حوالے سے، اور یہ قرآنی فلسفہ انقلاب کی سب سے بنیادی ہے۔ زمین پر فساد کو ختم کرنے کے لیے اللہ بعض لوگوں کو ہمت دیتا ہے، وہ ظالم لوگوں کو، بے دین لوگوں کو ہٹا دیتے ہیں۔ اس کاغذ پہ ڈلو، ہٹا دیتے ہیں نا، لفسدت الارض، اگر وہ بعضوں کو بعض کے ذریعے نہ ہٹائے تو زمین پر فساد پھیلے، اگر اللہ فساد سے بچانا چاہتا ہے۔ واہ لیکن اللہ ذو والا ہے، فضل والا ہے، العالمین، جانوں پر۔ دل کا یہ آیات اللہ، اللہ کی آیتیں نتلو، ہم پڑھتے ہیں ہاں ان کو، علیہ کا آپ پر، بالحق، حق کے ساتھ، واہ اور انہ بے شک کا آپ، یقیناً آپ، لمن المرسلین، سچے رسولوں میں سے ہیں۔ الحمدللہ ہمارا دوسرا سپارہ مکمل ہو گیا ہے۔ بس ڈٹ کے رہیں، استقامت دکھائیں اور جذبہ پیدا کریں، اور یہ تہیہ کریں، میں اپنا جان، مال، زبان، وقت سارا علم قرآن کے فروغ کے لیے لگاؤں گا۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔